زبیر شارق اور آج میں موجود ہوں پنجاب پولیس انٹیگریٹڈ کمانڈ کنٹرول اینڈ کمیونیکیشن سینٹر میں جس کو لوگ سیف سٹی کے نام سے بھی جانتے ہیں. جیسے کہ آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ آج پاکستان بنگلہ دیش کا میچ ہے اور لوگوں کے اندر ولولہ جوش پایا جا رہا ہے. شائقین کرکٹ بےتاب ہیں اس سیریز کو دیکھنے کے لیے جو کہ آج براہ راست 2 بجے دکھایا جائے گا. ہماری موجودگی کا اس ادارے میں خاص مقصد یہ ہے کہ ہم سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے چیزوں کا جائزہ لیں کہ کس طرح سے سیف سٹی کام کر رہا ہے اور کہاں کہاں کیمرے ڈپلائڈ ہیں. اور اسی مقصد کے لیے ہم نے اپنے خاص مہمان کو آج مدعو کیا ہے جن کا نام خالد افضل محمود صاحب ہیں. یہ ایس پی سیکیورٹی ہیں. آئیں ان سے جانتے ہیں سیف سٹی کیمروں کی مدد سے کیسے سیکیورٹی پرووائڈ کر رہا ہے. دیکھیں جی, سرویلنس جو ہے ایک پورا میکانزم ہے اور جو سی سی ٹی وی مانیٹرنگ ہے یہ اس کا ایک انٹیگرل پارٹ ہے. اس میں جو ہماری ڈپلائمنٹ ہے کیمراز کی وہ پورے لاہور کے اندر مختلف جگہوں پہ ہے, جو اسپیشلی کرائم اور ڈفرینٹ سیکورٹی ایونٹس کے حوالے سے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں. اب وہاں سے ہمارے جو کیمراز ہیں وہ ہمیں لائیو یہاں پہ تھرو کرتے ہیں. یہاں پہ ہمارے پورا ایک سسٹم اور میکنزم ڈیولپ ہے جو ان کی مانیٹرنگ کرتے ہیں, اور پھر ہماری جو آبزرویشنز ہیں وہ جو فیلڈ میں لائیو ڈپلائمنٹ ہوتی ہے لاہور پولیس کی جانب سے, ہم ان کو اپنی آبزرویشنز دیتے ہیں. وہ ان آبزرویشن پہ وہ تمام سیکیورٹی ہیزرڈ جن کو بھی آبزرو کیا جاتا ہے ان کو ریموو کرتے ہیں. اس طرح یہ بیسیکلی کوآرڈینیشن ہے مانیٹرنگ کا اور آن گراؤنڈ جو ڈپلائمنٹ ہے اس کے درمیان. اس طرح سے ایک تو ان کی گائیڈنس ہو رہی ہے اور دوسرا ان ایریاز کی سرویلنس ہو رہی ہے فار بیٹر سیکیورٹی ارینجمنٹس. خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ ٹوٹل کتنے کیمریز ڈپلائڈ ہیں اس سیکیورٹی پرپز کے لیے اس ادارے کی طرف سے. جی, لاہور سیف سٹی کی جانب سے لاہور کے اندر تقریباً 6,500-7,000 کیمراز انسٹال ہیں مختلف لوکیشنز پہ, اور اس وقت جو ایونٹ کو کیمراز کور کر رہے ہیں ان وہ تقریباً 750 کیمرہ ہیں جو اس پورے ایونٹ کو کور کر رہے ہیں. جہاں پہ ان کا اسٹے ہے قذافی اسٹیڈیم ہے, ملٹیپل روٹس ہیں. اس کے علاوہ یہ تو ایونٹ کے ریلیٹڈ ہے, اس کے علاوہ پورے لاہور کو بھی اس ایونٹ کی سیکیورٹی کے حوالے سے انٹری ایگزٹ پوائنٹس کے مختلف روٹس پہ مانیٹر کیا جا رہا ہے تاکہ کسی قسم کا کوئی جو تھریٹ ہے وہ ٹریول کر کے اس وینیو تک نہ آ سکے. اس میں لاہور پولیس نے ملٹیپل لیئر سیکیورٹی ڈپلائی کی ہوئی ہے. سر, تھریٹ کو آپ کیسے ریکگنائز کر سکتے ہیں کیمروں کی مدد سے؟ دیکھیں, تھریٹ جو ہے اس کی مختلف شیپس ہوتی ہیں. وہ کوئی سسپیکٹ وہیکل بھی ہو سکتی ہے, کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے, کوئی پرسن بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں ہماری جو پولیس فورس ہے وہ ٹرینڈ ہے. جب ان کی موومنٹس, ان کی جو ان سے ہم ریکگنائز کرتے ہیں کہ اگر کسی چیز کی موومنٹ اب نارمل ہے, کوئی سسپیکٹ ایسا ہے جو اینشیس ہے یا جس کی موومنٹس جو ہے وہ نارمل نہیں ہے, تو یہ انڈیکیٹرز ہوتے ہیں جن کو ہم ریڈ کر کے پھر اس کو فوکس کرتے ہیں, اور اس فوکس کے بعد ہم ڈیسیجن لیتے ہیں کہ دس شوڈ, یہ جو چیز ہے اس کو چیک کیا جانا چاہیے. پھر اکارڈنگلی ہم اس کو اپنی جو فیلڈ سٹاف ہے اس کو بھیج کے اس کو چیک کرواتے ہیں, اور یہاں سے اس کو ہم لائیولی چیک کرتے ہیں تاکہ کوئی چیز مس نہ ہو جائے. شائقین کرکٹ خود کو محفوظ کر سکتے ہیں اس میچ کے دوران؟ جی انشاءاللہ, ہماری طرف سے پوری تیاری ہے اور ہماری سیف سٹی جو ہے اس آئیز آف لاہور, اور ہم بالکل پوری طرح تیار ہیں. میں بلکہ سب کو انوائٹ کرتا ہوں کہ وہ آئیں, کرکٹ میچ دیکھیں, اس تفریح سے محظوظ ہوں, اینڈ وی آر فل ریڈی ٹو پروٹیکٹ دا پیپل انشاءاللہ. جی, یہ تھے ہمارے ساتھ ایس پی سیکیورٹی خالد افضل محمود صاحب, جنہوں نے ہمیں مختلف پہلوؤں سے آگاہ کیا اور سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بتایا کہ کیسے یہ ادارہ کام کر رہا ہے اور جستجو میں لگا ہوا ہے. جی,